الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفاق، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إلهي بحرمة الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه، نجي من كل غم الذي أنا فيه يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. مولا كريم ہمارے اس محفل کو تیرے حبیب لبیب مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل اطہار کے صدقے میں قبول فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما، ہمارے دلوں میں تیری خشیت عطا فرما، تیرا خوف تیری نعمت کی ناقدری کرنے سے ہم سب کی حفاظت فرما، ہمارے خیالات کو پاکیزہ بنا دے، ہمارے نظریات کو پاکیزہ بنا دے، ہمارے کانوں پر آنکھوں پر زبان پر دل پر تیری خشیت اور حیا کے پیرے بٹھا دے مولا، ہمارے دلوں میں تیرے حبیب کا سچا عشق عطا فرما، تیرے خوف میں رونے والی آنکھیں عطا فرما، تیرے محبوب کی محبت میں تڑپنے والا دھڑکنے والا دل عطا فرما، خون کے قطرے قطرے میں عشق رسول دے دے، محبت رسول دے دے، علم نافع عطا کر، اخلاص کامل عطا کر، ایمان کامل عطا کر، فرائض واجبات سنتوں کو بالخصوص پنج وقتہ نماز کو ان کے وقتوں پر خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ دے دے، یا اللہ وقت کی بربادی اور تزی اوقات سے ہم سب کی حفاظت فرما، وقت کو صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ رزق حلال کثیر عطا فرما، حرام روزی سے ہم سب کی حفاظت فرما، بیماروں کو شفا دے دے، مقروضوں کو بار قرض سے نجات دے دے، پنجتن پاک کا واسطہ مولا، جو مسلمان قرض میں اور پریشانیوں میں گھرے ہوئے مولا، ان ساری مصیبتوں سے تمام مسلمانوں کو نجات عطا فرما، نبی اور آل نبی کے غم کے سوا دونوں جہان کے غموں سے نجات عطا فرما، بڑی بڑی بیماریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، یا اللہ جن کی بیٹیوں کو رشتے نہیں ان کے لیے اچھے رشتوں کا انتظام فرما دے، قوم کی ہر بیٹی کو خوشگوار ازدواجی زندگی عطا فرما دے، پوری دنیا کے مسلمانوں کی جان مال ایمان عزت و آبرو کی حفاظت فرما، مولا کرم کی نظر فرما دے، جہاں جہاں بارش کی ضرورت ہے تیرے حبیب کے رخ و دہا کے صدقے باران رحمت کا نزول فرما، راجستھان کی سرزمین پر بھی باران رحمت کا نزول فرما، وہ اب یدو یستسق الغما بوجهی سمال الیتام عصمت للارامل، یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدل الجود والكرم وآله الكرام اجمعین، صلاة وسلام علیک یا جد الحسن والحسین. مولا اس محفل کے نقاب میں جن بھائیوں نے بہنوں نے حصہ لیا سب کو بہتر جزا دے، کمیٹی جو خدمت خلق ہے اس کے تمام جوانوں کو تیری شان کے لائق اجر عظیم عطا فرما. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد برحمتك يا ارحم الراحمين. لا اله الا انت.